अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी इकोनॉमिक्स टीचर खंसा जुल्फ़कार। पिछले लेक्चर में हमने स्कूल ऑफ थॉट्स के बारे में पढ़ा था। स्कूल ऑफ थॉट्स हमारे 3 हैं: क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट्स, न्यू क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट्स और मॉडर्न स्कूल ऑफ थॉट्स। क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है न्यू क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट्स। हम देखेंगे कि न्यू क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट्स हमारा क्या होता है। न्यू क्लासिकल स्कूल इकोनॉमिक्स के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि पहले इकोनॉमिक्स पर था, घरेलू ज़ाब्ता हयात पर, यानी कि लोग जो हैं रोज़ी किस तरह से कमाते हैं और किस तरह से ज़िंदगी बसर करते हैं। फिर इसको पॉलिटिकल इकोनॉमी कहा जाने लगा, यानी कि सियासत का हिस्सा समझा जाने लगा। इसी तरह से मुल्क को घर की तरह कंसीडर किया जाने लगा कि घर का सरबराह किस तरह से बाहर निकलता है रोज़ी रोटी के लिए, जॉब, बिजनेस, etc। इसी तरह मुल्क का सदर चलाता है। अब जो आज हम पढ़ेंगे वो है हमारा नो क्लासिकल मकतब फ़िक्र, यानी कि नो क्लासिकल मकतब फ़िक्र। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये क्वेश्चन आपका 3 तरह से आ सकता है। पहला तो आपका यूँ इस तरह से होगा, अल्फ्रेड मार्शल की तारीफ़ बयान करें और उसका तनकीदी जायज़ा पेश करें, या अल्फ्रेड मार्शल की खूबियाँ और खामियाँ बयान करें। यह इसका क्वेश्चन इस तरह भी आ सकता है कि माशियात मादी खुशहाली का इल्म है, माशियात मादी खुशहाली का इल्म है। ये 3 तरह से डियर स्टूडेंट्स आपका ये क्वेश्चन आ सकता है। चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। और मकतब फ़िक्र एक वर्ड है। मकतब फ़िक्र का क्या मतलब है? यानी कि लोगों का ऐसा गिरोह हो जिनकी राय एक जैसी हो, वो क्या कहलाते हैं? मकतब फ़िक्र कहलाता है, मकतबा फ़िक्र। हमारे जो नो क्लासिकल मकतब फ़िक्र के बानी हैं वो है हमारे अल्फ्रेड मार्शल है। नो क्लासिकल मकतब फ़िक्र के जो हमारे बानी हैं वो हैं अल्फ्रेड मार्शल, प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल। उन्होंने एक किताब लिखी थी 1890 में असूल मुआशियात के नाम से, यानी कि प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स। अब जो प्रोफेसर एडम स्मिथ थे, एडम स्मिथ और उनके पैरोकारों ने जो तारीफ़ बयान की थी, उनके एतराज़ात को दूर करने के लिए हमारे जो प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के, उनने जो तारीफ़ मुतय्यन की वो नो क्लासिकल मकतब फ़िक्र के बानी कहलाते हैं। ठीक है, उन्होंने एक किताब भी लिखी थी 1890 में, प्रिंसिपल स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के नाम से। ये डियर स्टूडेंट्स आपकी जो है ना, ये आपकी ऑब्जेक्टिव है। ये भी ऑब्जेक्टिव आ सकती है कि माशियात मादी, ये अल्फ्रेड मार्शल है, माशियात को क्या कहा? माशियात मादी खुशहाली का इल्म है। ठीक है, और ये आपकी बुक के हवाले से भी ऑब्जेक्टिव आ सकती है। और बाकी जो इनके पैरोकार हैं न्यू क्लासिकल मकतब फ़िक्र के, उनमें प्लेटो है, पेगो कैनन है, जेबी क्लार्क है। इनके जो नाम है वो ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है, जो इसके पैरोकार हैं अल्फ्रेड मार्शल के। इन्होंने भी क्या कहा? इन्होंने भी कहा कि माशियात जो है वो मादी खुशहाली का इल्म है। इनको क्या कहा जाता है? फलाही मुआशिन कहा जाता है, यानी कि वेलफेयर इकोनॉमिस्ट्स। ये भी आपकी ऑब्जेक्टिव आ सकती है कि वेलफेयर इकोनॉमिस्ट किनको कहा जाता है? अल्फ्रेड मार्शल और उसके पैरोकारों को। और अब हम ये देखते हैं कि अल्फ्रेड मार्शल ने अपनी इस बुक असूल मुआशियात में जो तारीफ़ बयान की है वो क्या है? देखें बेटा, वो कहते हैं कि मुआशियात में इंसान के उन आमाल का मुतालिया किया जाता है, कहते हैं मुआशियात में इंसान के उन आमाल का मुतालिया किया जाता है जिनका रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामलात से ताल्लुक़ हो, यानी वो इनफरादी हों या इज्तमाई हों। उनकी कोशिशों का जायज़ा लिया जाता है, जिसका इस बात से गहरा ताल्लुक़ होता है कि इंसान खुशहाल ज़िंदगी गुजारने के लिए मादी लवाज़मात क्यों कर हासिल करता है, किस तरह खर्च करता है। बस वो कहते हैं ये एक तरफ दौलत का इल्म है, दूसरी तरफ इंसानी ज़िंदगी के पहलू का भी। यानी कि अल्फ्रेड मार्शल की तारीफ़ से हमें ये अंदाज़ा हुआ कि उन्होंने कहा कि हम लोग इंडिविजुअली या सोशली, यानी कि इनफरादी तौर पर या इज्तमाई तौर पर जो भी हम काम करते हैं, ठीक है, उसके बदले में यानी कि हम लोग जो मादी लवाज़मात हासिल करते हैं, जो हमारी हाजत की तस्कीन करते हैं, वो तमाम चीज़ें क्या होती हैं, इसमें इस चीज़ का मुतालिया किया जाता है इल्म मुआशियात में। तो वो कहते हैं कि ये एक तरफ दौलत का इल्म है, क्योंकि दौलत होगी तो हम कोई चीज़ हासिल कर सकेंगे। आपको मैं बताती चलूँ, मादी और गैर मादी अशिया। मादी अशिया वो होती हैं जो हुजम रखती हैं, वज़न रखती हैं और जगह घेरती हैं। ठीक है, जिस तरह आटा, कपड़ा, चीनी, मकान, साइकिल, etc। और गैर मादी हमारे पास क्या होती हैं? वो भी इंसानी हाजात की तस्कीन करती हैं, लेकिन वज़न और जगह नहीं घेरती। उनमें क्या आता है? उनमें आता है उस्ताद का पढ़ाना,
ان میں آتا ہے استاد کا پڑھانا، جس طرح وکیل ہے اپنے کیسز کو ہینڈل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ چیزیں ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی، نظر آ رہی ہوتی ہیں لیکن کوئی ہجوم نہیں گھیرتی۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے، ہم نے یہ پڑھا، اس کے اہم نکات جو ہیں، اہم نکات میں سب سے پہلا جو اس کا پوائنٹ ہے وہ کہتے ہیں الفریڈ مارشل کے انسانی زندگی کو 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ پہلا حصہ کیا ہے؟ اس میں وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو شامل کرتے ہیں، یعنی کہ معاشیات میں ان لوگوں کو ڈالتے ہیں کہ بھئی جو لوگ کیا کرتے ہیں، عام لوگوں کی سی زندگی بسر کرتے ہیں، عام لوگوں کی سی زندگی بسر کرتے ہیں اور زندگی کے معاملات جو ہیں وہ آپس میں طے کرتے ہیں۔ نیکسٹ وہ کہتے ہیں جو لوگ دور جنگلوں میں رہتے ہیں، یعنی کہ تارک دنیا ہو کر سادھو لوگ، سیدھے سادے، وہ جو ہے نا علم معاشیات کے دائرہ کار میں شامل نہیں ہوتے۔ نیکسٹ اس کا پوائنٹ ہے، وہ میں نے ادھر رائٹ نہیں کیا، میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ دوسرا اس کا پوائنٹ ہے، وہ کہتا ہے مادی نوعیت کی اشیاء کو پیدا کرنے کے لیے علم معاشیات میں اس کا حصول کس طرح سے ہے، مادی نوعیت کی اشیاء کو پیدا کرنے کا حصول کیسا ہے، ٹھیک ہے، وہ ان چیزوں کو بھی ڈالتا ہے، وہ انفرادی یا اجتماعی، ٹھیک ہے، سوشلی ہیں یا انڈیویجولی ہیں۔ نیکسٹ اس کا جو پوائنٹ ہے وہ کہتا ہے کہ علم معاشیات میں دولت کا حصول ہے، دولت ہوگی تو ہم اپنی کوئی ضروریات کو پورا کر سکیں گے، دولت حاصل کریں گے تو ہم اچھا کھانا پینا، اچھا اٹھنا بیٹھنا، اچھی رہائش ہوگی، اوڑھنا ہوگا، یہ چیزیں ہمارے پاس ہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارے تعریف اور اس کے بعد ہم نے اس کے بنیادی نکات پڑھے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا تنقیدی جائزہ کیا ہے۔ ہمارے جو پروفیسر رابنس تھے، جدید ماہرین پروفیسر رابنس اور ان کے جو پیروکار تھے، انہوں نے پروفیسر الفریڈ مارشل کی تعریف پر تنقید کی۔ انہوں نے جو تنقید کی اس کی خامیاں کچھ یوں ہیں۔ سب سے پہلی خامی بیٹا ہم لوگ پڑھتے ہیں، اس میں ہے روزمرہ کے معاملات کا مطالعہ نہیں ہے۔ یہ وہی بات ہے ہم نکات میں پڑھ کے آئے ہیں، یعنی کہ وہ ان لوگوں کو شامل کرتے ہیں علم معاشیات کے دائرہ کار میں جو لوگ عام لوگوں کی سی زندگی بسر کرتے ہیں اور آپس میں معاملات طے کرتے ہیں، وہ ان لوگوں کو شامل نہیں کرتے جو دور جنگلوں میں رہتے ہیں، سادھو لوگ ہوتے ہیں۔ پروفیسر رابنس کا کہنا ہے کہ یہ بات غلط ہے، دونوں لوگ جو ہیں، انسانی زندگی کے دونوں حصے جو ہیں وہ ہماری معاشیات میں شامل ہیں۔ اب دور جنگلوں میں رہنے والا انسان ہے، تمام انسانوں کی سمپل سی بات ہے، ہم تمام انسان جو ہیں، ہمارے پاس جو وسائل ہیں وہ ہمارے پاس محدود ہیں، جبکہ ہماری جو خواہشات ہیں یا ہمارے مقاصد ہیں وہ کیا ہیں، وہ لامحدود ہیں۔ ان لامحدود مقاصد تو ہیں لیکن ان کو پورا تو کرنا ہے نا، اس کے لیے ہمیں جدوجہد تو کرنی ہی پڑے گی۔ تو اس کے لیے پروفیسر رابنس کہتے ہیں جب ایک انسان ہے اس کی جو خواہشات ہیں وہ لامحدود ہیں یا مقاصد اس کے لامحدود ہیں، اٹ مینس کہ وہ معاشی مسئلہ سے دوچار ہوتا ہے، وہ جدوجہد کرتا ہے، کچھ اپنے لیے کمانے کی خاطر جدوجہد کرتا ہے، باہر نکلتا ہے۔ یہ ہے ہمارا پوائنٹ۔ نیکسٹ جو ہمارا پوائنٹ ہے بچے، وہ کہتے ہیں اس کا جو دائرہ کار ہے انہوں نے محدود کر دیا ہے۔ انہوں نے اس میں کیا کہا ہے؟ انہوں نے اس میں کہا کہ جو ہمارے مادی لوازمات ہیں، ٹھیک ہے، مادی لوازمات سے حاصل کرتے ہیں اور غیر مادی لوازمات جو ہوتے ہیں اس میں انہوں نے دائرہ کار محدود کر دیا ہے کہ صرف مادی لوازمات ہوتے ہیں۔ نیکسٹ یہ پوائنٹ ہے ہمارے پاس، لوازمات کی تقسیم درست نہیں۔ کہتے ہیں مادی لوازمات میں جو ہے کاشتکار اور موچی، کاشتکار اور جو موچی ہیں یہ کیا ہوتے ہیں، مادی لواز میں آتے ہیں، یہ محنت کرتے ہیں، کماتے ہیں، جبکہ وہ کہتا ہے غیر مادی لوازمات میں آپ کا کیا آتا ہے، استاد کا پڑھانا ہے، ٹھیک ہے، وکیل ہیں، ہمارے پاس ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر علاج کرتے ہیں مریضوں کا، تو کہتے ہیں یہ چیزیں شامل نہیں ہوتی۔ پروفیسر الفریڈ مارشل کا کہنا ہے یہ تو یہ چیز نہیں ہوتی، مادی اور غیر مادی لوازمات کے حصول کے لیے ہمیں کوشش اور جدوجہد کرنی پڑتی ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے کہ فلاح کا مفہوم واضح نہیں، فلاح کا مفہوم واضح نہیں، اس میں ہم یہ پڑھتے ہیں، وہ کہتا ہے ایک شخص ہے جس کو سگریٹ نوشی کرتا ہے، وہ جو شخص سگریٹ نوشی کرتا ہے اس کے لیے تو فلاح ہے، لیکن جو شخص سگریٹ نوشی نہیں کرتا اس کے لیے فلاح نہیں ہے۔ اب دیکھیں سگریٹ نوشی کرنے والا اس کے لیے افادہ تو ہے کیونکہ اس کی حاجت کی تسکین ہو رہی ہے۔ ہم نے پچھلے لیکچر میں بھی پڑھا تھا، افادہ ایسی خوبی یا وصف کو کہتے ہیں جس سے انسانی حاجت کی تسکین ہو سکے۔ جس طرح آپ سے بتایا تھا کہ شربت ہے یا پانی کا گلاس ہے، وہ کیا کرتی ہے، ہماری پیاس کو بجھاتی ہے۔ اسی طرح سے وہ سگریٹ کے بارے میں بات کر رہا ہے، جو سگریٹ پیتا ہے اس کے لیے اس میں فلاح ہے، وہ کہتا ہے
کیونکہ وہ سگریٹ میں افادہ تو ہے لیکن اس کے لیے فائدہ نہیں ہے، کیونکہ سگریٹ کیا ہے؟ مضر صحت ہے۔ افادہ اور فائدہ مندی، ان دونوں چیزوں میں فرق ہے۔ جس چیز میں ہمارے لیے افادہ ہے وہ ہماری حاجت کی تسکین کر دیتی ہے، ہمیں سکون ملتا ہے، لیکن اس میں ہمارے لیے فائدہ نہیں ہوتا، فائدہ مند نہیں ہے ہمارے لیے۔ نیکسٹ بچے ہمارے پاس ہے، وہ کہتا ہے فلاح کی پیمائش ممکن نہیں۔ فلاح کی پیمائش ممکن نہیں، اس میں وہ کہتا ہے کہ اقرا کو کیلے پسند ہیں اس لیے اس میں فلاح ہے، جبکہ کومل کو کیلے پسند نہیں ہے اس لیے اس میں فلاح نہیں ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ ہم لوگ اس کے لیے کوئی پیمانہ تو ہے نہیں ہمارے پاس جو ہم لوگ اس کو ماپ سکیں کہ اقرا کے لیے فلاح کتنی ہے اور یا کومل کے لیے فلاح کیوں نہیں ہے، کیونکہ یہ اس کی پسند اور ناپسند ہے۔ نیکسٹ آپ سے دیکھتے ہیں پسندیدگی کا مناسب اظہار، یہ ہمارا پوائنٹ ہے۔ اچھا، یہ جو ہمارے پروفیسر رابنز ہیں یہ معاشیات کو غیر جانبدار علم قرار دیتے ہیں، یعنی کہ نیوٹرل رہتے ہیں، نہ پازیٹیو نہ نیگیٹو، نیوٹرل رہتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جو معاشیات ہے وہ غیر جانبدار علم ہے۔ غیر جانبدار علم ہے کیوں ہے؟ وہ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ دائرہ کار جو اس نے محدود کر دیا۔ اس پوائنٹ میں اگر ہم دیکھیں، انہوں نے اس پوائنٹ میں کہا ہے کہ جو لوگ کاشتکار ہے، گندم اگاتا ہے، ٹھیک ہے، گھڑی ساز گھڑی بناتا ہے، موچی جوتے بناتا ہے، جس طرح مختلف ATC کام ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ کام جو ہے یہ ہماری حاجات میں، یہ ہماری مادی لوازمات میں آتا ہے، لیکن جو لوگ شراب، افیون، چرس وغیرہ اس چیز سے کماتے ہیں، تو اس چیز سے جو لوگ کماتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ کیا ہوتا ہے، یہ ہمارا معاشیات کے دائرہ کار میں نہیں آتا۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، اگر دیکھا جائے تو دونوں افراد جو ہیں، دونوں گروپس جو ہے نا، وہ اپنی حاجت کی تسکین کے لیے محنت تو کرتے ہیں نا، جدوجہد کرتے ہیں، اٹ مینس کہ وہ معاشیات کے حصہ میں آتے ہیں، معاشیات کے دائرہ کار میں آتے ہیں۔ ابھی ہم نے پڑھا جن کی مقاصد ہوتے ہیں، مقاصد ہیں، ان کو پورا کرنے کے لیے نکلتے ہیں، اٹ مینس کہ وہ معاشیات کے حصہ میں بھی آتے ہیں، یعنی کہ معاشی مسئلہ سے وہ دوچار ہوتے ہیں۔ اس لیے وہ کہتا ہے کہ اس پوائنٹ میں پسندیدگی کا مناسب اظہار، وہ کہتے ہیں اسے الفریڈ مارشل نے کیا کہا ہے؟ الفریڈ مارشل نے کہا ہے کہ یہ جو ناپسندیدگی اور پسندیدگی انہوں نے رکھ دیا اچھا اور برا فعل کو، لیکن پروفیسر رابنز کہتے ہیں ایسا نہیں ہوتا، یہ دونوں چیزیں معاشیات کے دائرہ کار میں آتی ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس پوائنٹ ہے، وہ کہتے ہیں معاشرتی روایات کی عدم توجہ ہے۔ معاشرتی روایات کی عدم توجہ ہے۔ پروفیسر الفریڈ مارشل نے اخلاقی قدریں ہیں، سیر و سیاحت ہے، اخلاقی قدریں، سیر و سیاحت اور ہماری جو رسم و رواج ہیں ان کا ذکر نہیں کیا، حالانکہ یہ چیزیں ہماری مین ہوتے ہیں۔ ایک معاشرے میں رہنے والے افراد ہیں، وہ تمام لوگ یہ رسم و رواج، اخلاقی قدریں، سیر و سیاحت، یہ ہماری زندگی کے فیصلوں پر اثر انداز ہوتی ہیں، لیکن ڈاکٹر الفریڈ مارشل نے ان کا کہیں بھی ذکر نہیں کیا۔ نیکسٹ بچے، جس طرح سے ہم نے اب تنقید پڑھی ہے اس کی، پروفیسر رابنز اور ان کے پیروکاروں نے اس پر تنقید کی ہے، اسی طرح سے الفریڈ مارشل نے جو تعریف بیان کی ہے، ان کی تعریف کی کچھ خوبیاں بھی ہیں۔ ان خوبیوں کی طرف چلتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں ان خوبیوں کو۔ پہلا ہے معاشرتی علم۔ وہ کہتے ہیں اس کی پہلی خوبی یہ ہے کہ اس نے اس کو معاشرتی علم کہا گیا، یعنی کہ ایک معاشرے میں رہنے والے جو افراد ہیں کس طرح سے اپنے مادی لوازمات کو حاصل کر رہے ہیں۔ اس کا مین مقصد یہ ہے الفریڈ مارشل کا، وہ کہتے ہیں کہ ایک انسان جو ہے نا وہ خوشحال زندگی بسر کرے۔ انسان کی زندگی کا مقصد یہی ہو، اگر وہ دولت کماتا ہے وہ خوشحال زندگی بسر کرے، اچھی زندگی ہو اس کی، یعنی کہ اس نے تمام لوگوں کی انفرادی اور اجتماعی کوششوں کو زیر بحث لایا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہے؟ انسان کی انفرادی اور اجتماعی جو کوششیں ہیں، کوششوں کا جائزہ لیا گیا، یعنی کہ انسان انڈیویجولی بھی کرتا ہے، سوشلی بھی کرتا ہے، یہی چیز ہم نے پڑھی ہے پہلے بھی، مختلف طریقوں سے وہ اپنے لیے مختلف مقاصد سے وہ اکٹھا کرتا ہے، اپنی زندگی کو خوشحال بناتا ہے، یعنی کہ لائف سٹائل، لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، لائف سٹائل کو بہتر بنانے کے لیے وہ زیادہ سے زیادہ کیا کرتا ہے؟ جد و جہد کرتا ہے، انڈیویجولی بھی کرتا ہے اور سوشلی بھی کرتا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس پوائنٹ ہے کہ روزمرہ معاملات کا علم ہے۔ روزمرہ معاملات کا علم ہے، یہ سمپل سا ہمارا پوائنٹ ہے، یعنی کہ وہ اس میں یہ کہتا ہے کہ یہ عام افراد کی نمائندگی کرتا ہے، اس میں عام افراد کے بارے میں بات کرتا ہے کہ عام افراد کس طرح سے روزی روٹی کماتے ہیں، کس طرح سے حاصل کرتے ہیں،
किसी मखसूस तबका के बारे में बात नहीं की जा रही, इसमें जस्ट उसने क्या कहा है, आम अफराद की बात की है कि आम अफराद किस तरह से जिदोजहद करते हैं, किस तरह से रोज़ी रोटी कमाते हैं। सारफीन के अमूमी रवैये की वजाहत करता है। सारफीन सारिफ की जमा है। सारिफ कहते हैं हम खर्च करने वाले को, जबकि सारफीन कहते हैं खर्च करने वाले। यानी कि जो सारफीन हैं उनके रवैये क्या हैं, बिहेवियर क्या हैं, वो किस चीज़ को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ये तमाम चीज़ें जो है ना वो उनके रवैये पर मुनहसिर है। नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है, इसकी वाज़ेह और ठोस दलील है। इसमें कहने का मकसद ये है, वो कहता है कि ये एक पेचीदा नहीं है। डॉक्टर अल्फ्रेड मार्शल ने इसकी तारीफ़ को पेचीदा नहीं किया, यानी कि कम्प्लेक्स नहीं किया, मुश्किल नहीं किया, उन्होंने इसको ईजी रखा है, सादा और मौसर रखा है। ठीक है, तमाम लोग जो हैं इसको समझ सकें और मादी लवाजमात जो भी हासिल करते हैं खुशहाल ज़िंदगी गुजारने के लिए, वही सिंपल सी बात है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, जदीद मुआशी नज़रियात से मुताबिकत है। जदीद मुआशी नज़रियात के बारे में अगर हम देखें तो बच्चे हमारे पास हम लोग मुआशी तरक्की जो है किसी भी मुल्क की इदारे में, किसी भी जगह में हमें तरक्की करने के लिए ना हमें सबसे पहले प्लानिंग करनी पड़ती है कि हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए। अगर हमारी प्लानिंग अच्छी है तो इट मीन्स कि हम लोग तरक्की कर सकते हैं। हमारे इदारे भी हैं, काफ़ी सारे हैं, हमारा मुल्क भी है। हम किसी भी एग्जाम्पल को ले सकते हैं, जिस तरह से अगर देखा जाए हमारी हीरा साइंस अकेडमी है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये बेहतरीन इदारा है। इसकी क्या है, एक प्लानिंग अच्छी है, इसकी प्लानिंग अच्छी है, इसके जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो मेहनती हैं, वो नित नए आइडियाज़ को लेकर आते हैं। ठीक है, इस तरह से यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा वो ये देखते हैं कि अगर ये एक इदारा है, टीचिंग कर रहे हैं इधर, तो इसमें क्या हो, बेहतरीन माहौल हो, फैसिलिटीज़ हों, अच्छी असातिज़ा हों, ये तमाम चीज़ें इसमें आती हैं। ठीक है, माशी तरक्की और मनसूबाबंदी ये दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम है, मलजूम है। जब तक हमारी प्लानिंग, हमारी मनसूबाबंदी नहीं होगी तो इट मीन्स के माशी तरक्की नहीं करेगा। वो अगर हमारा मुल्क है या हमारा इदारा है वो माशी तरक्की नहीं करेगा। नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है, दौलत मादी बहबूद का ज़रिया है। दौलत मादी बहबूद का ज़रिया है, इसमें वो कहते हैं कि दौलत जो है वो मादी बहबूद का ज़रिया है। यानी कि दौलत को जिस तरह समझा गया ना, हमने प्रोफेसर एडम स्मिथ के तारीफ़ में पढ़ा था जब लेक्चर, उसमें हमने उनकी तनकीद में पढ़ा था कि तनकीद जिन्होंने की थी पैरोकारों ने, अल्फ्रेड मार्शल दूसरों ने, उन्होंने कहा था, रस्किन और कार्लाइल थे, उन्होंने कहा यह खजीराना फ़लसफ़ा है, इसको दौलत का इल्म इसलिए कहा, ये खुद गर्जी है, लालच है, ये इस तरह का इल्म है, यानी कि इसके हसूल इल्म को बुरा जाना गया। लेकिन डॉक्टर अल्फ्रेड मार्शल भी क्या हैं, इस बात से मुत्तफिक हैं कि मौशियात जो है वो दौलत का इल्म है। मौशियात क्या है, दौलत का इल्म है। मौशियात ये जो दौलत है ना, ये बजाते खुद गंदी नहीं है, इसका इस्तेमाल जो है ना वो अच्छा और बुरा है, वो तो बजाते खुद एक बेजान चीज़ है। ये हम पर मुनहसिर है कि हम लोग इसको किस तरह यूटिलाइज़ करते हैं। ठीक है, यानी कि ये फ़लाह बहबूद के काम आती है। हम रफ़ाई कामों में देख लेते हैं, सड़कों बनाने के लिए और तालीम के लिए, सेहत है, पानी है, बिजली है, फ्राइंग, नकासी, ये तमाम चीज़ें जो है कहीं पे भी हम दौलत का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इनका जो मेन पॉइंट था कि नो क्लासिकल मकतब फ़िक्र जो बानी है अल्फ्रेड मार्शल, इन्होंने माशियात को मादी खुशहाली का इल्म दिया। यानी कि वो कहते हैं दौलत कमाएँ लेकिन एक अच्छी ज़िंदगी बसर कर सकें आप लोग। ठीक है, थैंक यू सो मच डियर स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़। उम्मीद है आपको लेक्चर समझ में आया होगा।